جاؤ میں جو آپ کو پیغام دے دوں کہ آج اسی طرح کوئی ہوتا ہاں پر آپ کو بلایا جائے گا اور آپ کا دین کیا جائے گا اور میرے مصطفیٰ کا دیدار کیا اور میری مومنوں کل کو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری مکہ المکرمہ کو 19 فروری کو ہم مدینہ المنورہ کی زیارت کریں گے اور مکہ المکرمہ کو ہم جا رہے ہیں انشاءاللہ تو جا کے عمرہ کریں گے انشاءاللہ جتنے لوگ ہمارے چینل کو بھی دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پہ اور میں ان کے لیے بھی دعائیں کروں گی جو سبسکرائب کرتے ہیں جو لائک کرتے ہیں ان کے لیے بھی دعا کروں گی اور دعا کروں یہاں بیٹھی ہوں آج کی رات کہتے کہ یا اللہ پر حضرت کی حالات بہتر فرما دے اور ہمیں حضور کی محبت سے ہماری جھولیاں رحمت سے بھر دے اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے دلوں کو روشن منور فرما دے اور ہمارے ساتھ سمجھدار صاحبہ بھی بیٹھتی ہے اور انشاءاللہ میں جتنے کل کو انشاءاللہ ہمیں بہت خوشی ہے کہ ہم مکہ المکرمہ عمرہ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ حاجی صاحبان جا رہے ہیں اور جتنے لوگ حاجی جا رہے ہیں اللہ پاک ہمارا آنا جانا قبول فرمائے اور خیریت عافیت سے ہم اپنے پاکستان واپس لوٹیں حضور علیہ السلام کی زیارتیں کریں اور مکہ المکرمہ کی زیارتیں کریں اور سارے نبی صلی اللہ علیہ کا یا تمام مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عرض کیجئے اور آج کی رات میرا آقا مہمان بنے ہوئے